क्या आप यकीन करेंगे, एक सिस्टर ने सिर्फ पहले ही दिन ये अमल किया और चाश की नमाज से पहले ही ऐसी खुशखबरी मिली कि उनकी आंखों से आंसू निकल आए। ये कोई एक वाक़या नहीं है, इसमें इस वीडियो में एक और भी आपको वाक़या बताऊंगी। इंशाल्लाह आपको 3 दिन का तहज्जुद का ताकतवर वजीफ़ा रूहानी नुस्खा भी बता दूंगी, जो तहज्जुद प्लस दुरूद पाक और इस्तगफार पर मुश्तमिल है। ये वो तरकीब है जो अल्लाह के ख़ास बंदों ने आजमाई और हर बार बंद तकदीरें खुलती रहीं, रुकावटें गिरती रहीं, रिस्क बरसों की खुशकी के बाद बारिश की तरह टूट कर आया। अगर आखिर में आपको एक नया दिल लर्जा देने वाला वाक़या भी सुनाऊंगी जो पहले कभी आपको नहीं सुना होगा कि इस तरह मुजज़ात होते हैं। मुजज़ात तो माशाल्लाह बहुत बहुत होते हैं लोगों के साथ, लेकिन जो स्टोरी मैं आपको बताऊंगी आप इंशाल्लाह आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन आप लोग सब खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी तमाम मुश्किलात आसान फरमाए, आपकी तमाम दिली जायज़ ख्वाहिशात पूरी फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। तो नाज़रीन आज की जो वीडियो है इसका टाइटल है 3 दिन तहज्जुद प्लस सल्लल्लाहु अला मुहम्मद अस्तगफिरुल्लाह का बड़ा मुअज्ज़ा। पहले ही दिन कामयाबी की खुशखबरी मिल गई अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह जो भी बहन भाई मायूस हैं वो ये वजीफ़ा ज़रूर करें। इंशाल्लाह आप लोग ख़ुद कहेंगे कि अल्लाह पाक ने हम पर करम फरमा किया है। तो नाज़रीन इसमें 2 सिस्टर्स के जो है ना मुअज्ज़ात शेयर करने जा रही हूँ। उनको कैसे जो है ना मिरेकल्स देखने को मिले। अभी ना कुछ लोग कहते हैं कि 3 दिन का ही आप वजीफ़ा बताती हैं या फिर 11 दिन का। तो ये देखिए कि जैसे जब बार बार वीडियो एक वजीफ़े पे बनती है ना, तो इसका मतलब ये होता है कि लोगों को कामयाबी मिल रही है। तो हर बंदे की डिफरेंट स्टोरी होती है, तो वो मोटिवेशनल के तौर पर मैं आपके लिए शेयर करती हूँ। और जो कहते हैं ना कि ये ऐसा नहीं होता, आप भी अपना अल्लाह पर तवक्कल जो है ना मजबूत करें और अल्लाह पर छोड़ें और पुर यकीन होकर पक्के यकीन के साथ करें, फिर इंशाल्लाह आपको भी कामयाबी मिलेगी। तो नाज़रीन सबसे पहले क्या होता है, पहले दिन क्या था, 3 दिन तहज्जुद का वजीफ़ा देने का क्या मतलब है। ये एक आपके लिए छोटा सा टारगेट है, क्यों जो बिगनर्स हैं उनके लिए बड़े लॉन्ग वजीफ़े या ज़्यादा दिन के लिए वो कंटिन्यू नहीं कर सकते। तो इसका मतलब क्या वो अल्लाह की इबादत नहीं कर सकते, इसलिए जो ना छोटे वज़ाइफ करके आपको टारगेट दिया जाता है। मैं खुद भी अमल करती हूँ पहले, फिर आपको देती हूँ कि आप लोग भी करें, इंशाल्लाह आपको भी कामयाबी मिलेगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बहन भाइयों को कामयाबी मिल रही है, मुझे अपनी कामयाबी से ज़्यादा अपने बहन भाइयों की कामयाबी पर खुशी होती है। तो बाकी ये कि आपको बताऊं कि अपनी नीयत कैसे बांध रही है, कुछ मैं आपको गुर बताती हूँ, राज बताती हूँ। वीडियो में गौर से सुना करें। कोई 10-15 मिनट की वीडियो जो ना सारे दिन में एक दफ़ा आप देख लें तो इतना बड़ा कोई ये टाइम नहीं लेती। तो नाज़रीन आपने पहला नीयत का जो असूल है ना, जब आप अपने लिए कोई भी वजीफ़ा सेलेक्ट करते हैं, 3 दिन का सेलेक्ट करते हैं, 11 के लिए 11 दिन का या 7 दिन का या 40 डेज़ का कोई भी करते हैं या लाइफ टाइम का करते हैं, सबसे पहले ये होता है कि आप नीयत अपनी बांधें कि कहीं किसी जगह खामोश होकर बैठ जाएं, दिल में कहीं कहीं एक जगह पे नहीं बैठ सकते, ट्रैवल कर रहे हैं तो तब भी अपना ध्यान अल्लाह की तरफ ले जाए कि या अल्लाह मैं तेरे लिए उठी हूँ, बैठी हूँ या जिक्र कर रही हूँ, कुछ भी है, तेरे दरवाजे पर दस्तक दे रही हूँ। मैं चाहती हूँ कि मेरी तकदीर की कुंजियाँ मेरे हाथ में आ जाएं। या रब मुझे वो दे दे जो मेरे हक में बेहतर है। फिर दूसरे नंबर पे तहज्जुद के आपने नफल जो है ना वो पढ़ने हैं। ध्यान कैसे रखना है कि कोई दुनियावी प्रेशर ना हो, आपको सिर्फ आजिज़ी से पढ़ें। और तीसरे नंबर पे कि दुरूदे रहमत जो है ना वो आपने पढ़ना है 111 मरतबा, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद अस्तगफिरुल्लाह। ये दुरूद रहमत की बारिश जो ना खोल देता है और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरा बंदा मुझ तक इस दरवाज़े के ज़रिए आता है। तो नाज़रीन जब आप ये वजीफ़ा यकीन के साथ करेंगे ना, तो इंशाल्लाह आपको कामयाबी जो ना आपके दरवाज़े पर इंशाल्लाह ज़रूर दस्तक देगी। तो नाज़रीन इस्तगफ़ार है, फिर आप 1200 मरतबा वाला भी इस्तगफ़ार कर सकते हैं कि अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह, ये भी कर सकते हैं। अगर आप 3000 मरतबा करेंगे तो फिर आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद अस्तगफिरुल्लाह ये कर लें। दोनों तरीके से बता देती हूँ, जो आपके लिए फिजिबल हो वो आप कर सकते हैं। तो इस दिन फिर क्या होता है कि आपके गुनाह माफ़ हो जाते हैं, रूह आपकी हल्की हो जाती है, आंखों में ठंडक आती है और बहुत से लोगों को उसी दिन कोई इशारा, खबर या दिल जो है ना वो मुतमय्यन होने का एहसास उनको होता है। फिर ये कि दूसरे दिन क्या होता है कि तकदीर की दीवारें गिरने लगती हैं। इस्तगफार का असल मौजज़ा दूसरे दिन शुरू होता है। तहज्जुद में क्या करना है दूसरे दिन आपने कि आपने तहज्जुद में सजदा लंबा करना है। सजदे में कहीं या फ़ताह हो या रज़ाक हो या वासे हो, मेरे लिए वो दरवाज़ा खोल दे जो कई सालों से बंद है।
درود رحمت پھر جو ہے نا وہ 313 مرتبہ پڑھیں. یہ وہ تعداد ہے جس میں صحابہ کو بدر میں اللہ کی مدد ملی تھی. اسی تعداد میں پڑھنے سے رکاوٹیں جو ہے نا وہ خود ہی ٹوٹتی ہوئی محسوس ہوتی ہیں. اور استغفار جو ہے آپ وہ صلی اللہ علیہ محمد استغفر اللہ وہ بھی پڑھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ اگر آپ اکٹھا پڑھنا چاہیں تو پھر بھی آپ 313 مرتبہ پڑھ لیں. اگر آپ علیحدہ سے دعا پڑھنا چاہتے ہیں استغفار کی، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، پھر اب وہ آپ 1200 مرتبہ پڑھ لیں گے. اور درود شریف جو ہے وہ آپ 313 مرتبہ پڑھ لیں. لیکن آپ کے لیے ایزی زیادہ اسی طرح ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ محمد استغفر اللہ 1 ٹائم آپ کا جو ہے نا دونوں ذکر چلیں گے اور 3000 مرتبہ کر لیں. پھر یہ کہ ناظرین تیسرے دن جو ہے نا عرش الہی سے باریابی حاصل ہوتی ہے. یہ دن جو ہے نا فیصلہ کن ہوتا ہے. جو ہو سکے آپ نے کیا کرنا ہے، تیسرے دن تہجد میں 4 رکعت جو ہے نا آپ نے پڑھنے ہیں نوافل. جو ہو سکے تلاوت جو ہے نا آپ کریں، تھوڑی کریں یا زیادہ کریں. پھر اس کے بعد دعا مانگے کہ یا اللہ اب میں نے دروازہ کھٹکھٹا دیا ہے، مجھے وہ خیر دے دے جو آپ نے میرے نام لکھ رکھی ہے، اور وہ شر دور کر دے جو میری زندگی روک رہی ہے. تو ناظرین دیکھیے کہ ہمارے جو ہے نا اللہ سے مانگنے کے لیے الفاظ کا چناؤ جو ہے نا وہ بہترین کریں، کہ جو چیز آپ کو چاہیے نا اس کو مطلب کہ ایک چھوٹے سے سینٹنس میں جملے میں بدلیں اور اس کو بار بار رپیٹ کریں. کہ جب دیکھیں نا ایک ماں ہوتی ہے، بچہ کوئی چیز مانگتا ہے تو ماں مطلب کہ نہیں دیتی نا جو اس کے لیے نہیں مطلب کہ گزارا ہو سکتا. لیکن بچہ جب روتا ہے ماما مجھے چاہیے، ماما مجھے چاہیے یا بابا مجھے چاہیے، وہ رپیٹ کرتا ہے نا جب، تو آخر ماں بھی اکتا کے کہتی ٹھیک ہے اچھا دے دیتی ہوں. تو اللہ سے جو ہے نا یہ مانگنے کے لیے جو سوالی والا انداز ہے نا وہ اپنائیے. بار بار ریپیٹیشن ہوگی نا آپ کی دعا کی تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور آپ کی قبول کریں گے. کہ یہ میرا بندہ جو ہے نا مجھے جو ہے نا پکار رہا ہے، میری جان نہیں چھوڑ رہا. تو میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو پہلے ہی فرما رہے ہیں کہ میرے سے مانگو، گڑ گڑاؤ، میں آپ کو دوں گا جو چاہتے ہو. پھر ایک درود رحمت جو نا آپ کا ساتھ ہی ہو جائے گا. پھر یہ آخری دن کا جو طاقتور حصہ ہوتا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے. پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ اچانک خبر آنے لگتی ہے، اچانک کال آ جائے گی، کوئی کام جو برسوں سے رکا ہوا ہے وہ ہو جائے گا، دل میں عجیب سکون آ جائے گا، رات کو کوئی الخامی خواب آ جائے گا. اس طرح کی چھوٹی چھوٹی جو نا آپ کے ساتھ چیزیں شروع ہو جائیں گی انشاءاللہ. تو ابھی بتا دیتی ہوں کہ یہ سسٹر جو دوسری انہوں نے لکھا ہے وہ بتاتی ہیں کہ 5 سال سے ان کے شوہر کے ساتھ ان کے تعلقات ٹوٹ چکے تھے. عدالت، وکیل، رشتہ دار سب نے امید چھوڑ دی تھی. اور وہ ایک دن میری ایک شاگرد سے کہتی ہیں کہ میں ٹوٹ چکی ہوں، کیا اللہ میری سنے گا. تو پھر اسی طرح بتاتی ہیں کہ انہوں نے مجھے بتایا کہ میں ایک سسٹر کی ویڈیوز دیکھتی ہوں، بہت اچھا گائیڈ کرتی ہیں اور ذکر کریں تو انشاءاللہ سکون بھی ملتا ہے. تو اس طرح کہتی ہیں میں نے آپ کا چینل سرچ کیا، میں نے آپ کی کافی زیادہ ویڈیوز دیکھی. پہلے تو کہتی مجھے اتنی کوئی سمجھ نہیں آئی، لیکن میں نے کچھ پھر 2-4 ویڈیوز جو ہے نا لگاتار ایک ٹاپک پہ دیکھی تو مجھے آپ کی بات سمجھ آ گئی کہ واقعی آپ کی باتیں جو ہے نا وہ سکون دیتی ہیں، سمجھنے والی باتیں ہیں. تو پھر میں نے وہاں سے لے کے یہ وظیفہ کیا، تہجد کا، درود پاک کا، استغفار کا 3 دن کا عمل جو آپ نے بتایا میں نے بڑے یقین کے ساتھ کیا جس طرح آپ بتاتی ہیں. تو بتاتی ہیں سسٹر کے تہجد پڑھتے ہوئے اتنا روئی کے سجدے میں میرا جو ہے نا سر بھیگ گیا. اسی دن شام کو کہتی ہیں شوہر کا ایک مختصر سا واٹس ایپ میسیج آیا، آپ ٹھیک ہیں. 5 سال میں پہلی بار ان کا میسیج آیا. انہوں نے 313 مرتبہ درود رحمت پڑھا تھا اور دوپہر میں ان کے شوہر نے لمبی وائس نوٹ بھیجی جس میں اپنی غلطیوں کا اعتراف کیا، ذکر کیا اور پہلی بار معافی مانگی. انہوں نے کیا کیا کہ جب تیسرا دن ہوا تو انہوں نے آخری دن استغفار اور درود پاک کی کثرت کر دی. جب انہیں دیکھا نا کہ دوسرے دن مجھے کامیابی ملنا شروع ہو گئی، تیسرے دن بتاتی ہوں میں نے کثرت سے، پھر میں نے کوانٹیٹی کو نہیں دیکھا، کثرت سے درود پاک اور استغفار پڑھا. اور اس رات وہ خواب دیکھتی ہے کہ ایک بہت بڑا سفید دروازہ کھلا ہے اور روشنی اندر آ رہی ہے. اگلی صبح ان کے شوہر خود گھر آئے، معافی مانگی، دوبارہ نکاح کے لیے راضی ہو گئے اور صرف 1 ہفتے میں دونوں ساتھ رہنے لگے. تو وہ سسٹر بتاتی ہیں کہ اللہ نے 5 سال کا فاصلہ 3 راتوں میں ختم کر دیا الحمدللہ. تو اگر آپ بھی زندگی کے کسی موڑ پر رکے ہوئے ہیں، اگر دعا نہیں لگ رہی یا دروازہ نہیں کھل رہا تو یہ 3 دن کا عمل ضرور آزمائیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے اس میں بہت زیادہ شفائیں اور دعاؤں کی قبولیت رکھی ہوئی ہے. صرف 3 چیزیں ہیں کہ یقین پکا کر لیں، نیت صاف کر لیں اور توبہ پکی کر لیں. انشاءاللہ آپ کو بھی کامیابی ملے گی. یہی چیزیں میں آپ کو فون پہ بھی گائیڈ کرتی ہوں، ویڈیو میں بھی گائیڈ کرتی ہوں. اس کو سمجھ لیں، ان کو پکڑ لیں، انشاءاللہ کامیابی تب ہی ملے گی، ساری رکاوٹیں دور ہو جائیں گی. تو اللہ تعالیٰ کے دروازے کبھی بند نہیں ہوتے ناظرین، صرف ہمارا دل بند ہو جاتا ہے. تہجد، درود پاک اور استغفار اللہ تک رسائی کے 3 سنہری راستے ہیں.
آپ شروع کیجئے، مدد آپ کے چلنے سے پہلے دوڑ کے آئے گی انشاءاللہ۔ امید کرتی ہوں کہ ناظرین آج کی ویڈیو جو نا آپ کو اچھی بھی لگی ہوگی، وظیفہ بھی سمجھ آ گیا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کریے گا، یہ ایک صدقہ جاریہ ہے، اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا، مجھے بھی۔ اور جو بہن بھائی اس چینل پہ نیو ہے، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کو آل پہ کرے تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ تو ہمیں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان۔